अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाँचवें पारे का खुलासा। चौथे पारे के आखिर में इन रिश्तों का जिक्र किया गया है जिनसे निकाह करना हराम है। पाँचवें पारे के आगाज़ में अल्लाह ताला ने निकाह के लिए चुनी जाने वाली औरतों के औसाफ का जिक्र किया कि ना इनमें बुराई की इल्लत होनी चाहिए और ना गैर मर्दों से खुफिया मरासम पैदा करने की बुरी आदत। इसी तरह इंसान जब किसी औरत से निकाह का इरादा करे तो उसे औरत के अहला खाना की इजाज़त से ये काम करना चाहिए। इस बारे में अल्लाह ताला ने मोमिनों को नसीहत की है कि इनको बातिल तरीके से एक दूसरे का माल हड़प करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। मुसलमानों को चाहिए कि बाहमी रजामंदी से एक दूसरे के साथ तजारत किया करें। अल्लाह तबारक व ताला ने इस बारे में अपने बंदों को खुशखबरी भी दी है कि अगर वो बड़े गुनाहों से बच जाएंगे तो अल्लाह ताला इनके छोटे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा और इनको जन्नत में दाखिल फरमाएगा। इस बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने घरेलू सतह पर इख्तियारात का तयन भी फरमाया है कि मर्द औरतों पर निगरान की हैसियत रखते हैं। कुरान मजीद ने हमेशा मर्द व ज़न के बाहमी हकूक़ का जिक्र किया है, लेकिन हतमी फ़ैसले करने के लिए मर्दों को औरतों पर यकगोना फ़ौक़ियत दी। इसकी एक वजह तो मर्दों की वह भी फजीलत है और दूसरी वजह यह है कि आम तौर पर घरों के अखराजात मर्दों के ज़िम्मे होते हैं। इस बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने वालिदैन, करीबी अज़ीज़ा अकारब, यतीमों, मस्कीनों, करीबी हमसायों और दूर के हमसायों से हुस्ने सलूक का हुक्म दिया है। इस पारे में इस आयत का भी नुज़ूल हुआ है कि ए ईमान वालो, नमाज के करीब ना जाओ जबकि तुम नशे की हालत में हो, यहाँ तक कि तुम्हें मालूम हो जाए कि क्या कह रहे हो। इस आयत के शान नुज़ूल के हवाले से अबू दाऊद, निसाई और तिरमिज़ी ने अल्फाज के कुछ इख्तलाफात के साथ रवायत की है कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने शराब हराम होने से पहले चंद मुहाजिरीन और इंसार सहाबा को दावत के लिए मदऊ किया। उन्होंने खाना खाया और शराब पी ली। जब नमाज का वक्त आया तो एक शख्स ने आगे बढ़कर नमाज पढ़ाई। नशे में होने की वजह से वो एक लफ्ज़ पढ़ना भूल गया जिससे आयत का मतलब बिल्कुल बदल गया। तो अल्लाह तबारक व ताला ने इस पर मज़कूरा बाला आयत का नुज़ूल फरमाया। इसके कुछ दिनों के बाद सूरतुल माइदा में अल्लाह तबारक व ताला ने इन आयात का नुज़ूल फरमा दिया कि ए ईमान वालो, बेशक शराब, जुआ, बुतगिरी, बांसा, नापाकी और शैतानी काम हैं, बस तुम इनसे बचो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। और शराब हमेशा के लिए हराम हो गई। इस बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने शिरक को सबसे बड़ा गुनाह करार देते हुए कहा कि अल्लाह ताला शिरक के अलावा हर गुनाह को माफ़ कर सकता है, लेकिन वो शिरक को किसी भी तौर पर माफ़ नहीं करेगा। इस बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने हसद की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा है कि हसद करने वाले लोग दर हकीकत अल्लाह के फ़ज़ल और अता से हसद करते हैं। इसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल पर किए जाने वाले अनामात का ज़िक्र किया कि अल्लाह तबारक व ताला ने अपने फ़ज़ल से सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल को नबुव्वत और हुकूमत से नवाजा था। अल्लाह तबारक व ताला ने इस बारे में ये भी इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें इन अहले अफराद के पास पहुँचा दो। अमानतों में हर किस्म की अमानतें, चाहे अल्लाह की हों या बंदों की, शामिल हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहले मक्का दुश्मनी के बावजूद अमीन कहते थे और जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा रहे थे, इस दिन भी कफ़ार की अमानतें आपके पास मौजूद थीं, जिनको लौटाने की ज़िम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सुपुर्द करके मदीना रवाना हुए थे।
اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اور اپنے میں سے اختیار یا علم والوں کی بھی۔ پھر اگر کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت لازمی ہے اور صاحب اختیار کی اطاعت بھی ہونی چاہیے، لیکن اگر تنازع کی صورت پیدا ہو جائے تو اللہ اور اس کے رسول کی بات کو حرف آخر سمجھنا چاہیے۔ امام احمد نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی کی قیادت میں ایک فوجی دستے کو بھیجا۔ دستے کے امیر کسی بات پر لوگوں سے ناراض ہو گئے تو انہوں نے آگ جلائی اور لوگوں کو اس میں کودنے کے لیے کہا۔ دستے کے ایک نوجوان نے لوگوں کو کہا کہ ہم لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آگ سے بچنے کے لیے ایمان لائے ہیں، اس لیے ہم جلدی نہ کریں یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیں۔ جب انہوں نے واپس آ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم لوگ اس میں کود جاتے تو اس سے کبھی نہ نکلتے۔ یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر لیڈر یا حاکم قرآن و سنت کے خلاف یا عوام کے مفادات اور مصالحہ کی خلاف ورزی یا خلاف کوئی اقدامات کر رہا ہو تو ان کے ناجائز اقدامات کو قبول کرنا خلاف دین ہے۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اہمیت کا بھی ذکر کیا کہ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے وہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا ہے۔ اسی طرح اس بارے میں یہ بھی ارشاد ہوا کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں وہ قیامت کے دن نبیوں، صدیقوں، شہیدوں اور صلحاء کے ہمراہ ہوں گے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے تحفے اور سلام کے جواب دینے کے آداب بھی بتلائے ہیں کہ جب کوئی کسی کو سلام کہے یا تحفہ دے تو ایسی صورت میں بہتر جواب اور بہتر تحفہ پلٹانا چاہیے، اور اگر ایسا کرنا ممکن نہ ہو تو کم از کم اتنا جواب اور اتنا تحفہ ضرور دینا چاہیے جتنا وصول کیا گیا ہو۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دارالکفر میں رہنے والے مسلمانوں کا بھی ذکر کیا ہے کہ ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی فرائض اور واجبات کو احسن انداز میں ادا کریں۔ اگر وہ ایسا نہ کر سکیں تو ان کو اس ملک سے ہجرت کر جانی چاہیے۔ اگر وہ ہمت اور استطاعت رکھنے کے باوجود ہجرت نہیں کرتے تو ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دہ ہونا پڑے گا۔ تاہم ایسے لوگ اور عورتیں جو معذوری اور بڑھاپے کی وجہ سے ہجرت سے قاصر ہوں گے، اللہ تعالیٰ نے ان سے مواخذہ نہیں کرنا۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے نماز کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے کہا ہے کہ نماز حالت جہاد میں بھی معاف نہیں، تاہم جہاد اور سفر کے دوران نماز کو قصر کیا جا سکتا ہے۔ خوف اور جنگ کی حالت میں فوج کے ایک حصے کو اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کو ادا کرنا چاہیے، جبکہ ایک حصے کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نماز ادا کرنی چاہیے، اور جو نہیں امن حاصل ہو جائے نماز کو بر وقت اور احسن انداز سے ادا کرنا چاہیے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے والوں کی بھی مذمت کی ہے اور ارشاد فرمایا کہ جو کوئی ہدایت واضح ہو جانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کا رخ اس کی مرضی کے راستے کی طرف موڑ دیں گے اور اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے جو بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اس پارے کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے بارے میں اپنے بندوں کو بتلاتے ہوئے کہا ہے کہ اگر لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان لے آئیں اور اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں تو اللہ تعالیٰ کو انہیں عذاب دینے کی کیا ضرورت ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں تو ہمیں ایمان اور شکر گزاری کے راستے کو اختیار کرنا ہوگا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین ثم آمین۔